الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم. آج دو ہفتوں کے وقفے کے بعد ہم درس کا اللہ کے فضل و کرم سے دوبارہ آغاز کر رہے ہیں، اور آج کے درس کا آغاز ہو رہا ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 204 سے. اس سے پہلے جو آیات گزری ان میں اللہ نے دو قسم کے انسانوں کا ذکر فرمایا. ایک قسم کے لوگ وہ ہیں جن کی نظر صرف دنیا پر ہے، اگر انہیں اللہ سے مانگنے کا موقع بھی ملے تو اللہ سے صرف دنیا ہی مانگتے ہیں، دنیا کی خوشحالی، رزق میں وسعت، اولاد، مکان، عزت، شہرت، سکون اور آرام، بھولے سے بھی آخرت نہیں مانگتے. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. دوسری قسم کے لوگ وہ ہیں جو اللہ سے دنیا میں بھی حسنہ، اچھائی، بھلائی مانگتے ہیں، اور آخرت میں بھی اللہ سے کامیابی، کامرانی اور اچھائی مانگتے ہیں. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنتم وفي الآخرة حسنتم وقنا عذاب النار. یہ وہ دعا ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی پسندیدہ دعاؤں میں سے ہے، اور آپ اکثر یہ دعا مانگا کرتے تھے. تو پچھلے درس میں بھی دو قسم کے لوگوں کا ذکر ہوا، آج کے درس میں بھی دو قسم کے لوگوں کا ذکر ہے ابتدائی آیات میں. پہلا وہ شخص ہے یا وہ لوگ ہیں جو باتیں بڑی اچھی کرتے ہیں، بولنے میں بڑے تیز ترار ہیں، اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے قسمیں بھی اٹھاتے ہیں، اپنے آپ کو بڑا محب، بڑا مخلص اور بڑا نیک جتلانے اور بتانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ کہتے ہیں کہ ان کے اندر گندگی بھری ہوئی ہے، ان کا ظاہر کچھ اور ہے اور باطن کچھ اور ہے، قول کچھ اور ہے، عمل کچھ اور ہے. آپ جانتے ہیں کہ جنہیں ہم منافق کہتے ہیں وہ اسی قسم کے لوگ تھے. یہاں اگرچہ تفاسیر میں ایک خاص شخص کا نام آیا، اخنص بن شریق،
بڑا ہی خوبصورت انسان تھا، تقریر باتیں بڑی لچھیدار کرتا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تشریف لاتا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوتا تو عشق و محبت کی باتیں کرتا، آپ پر جان قربان کرنے کے دعوے کرتا، اپنے آپ کو مخلص مسلمان ظاہر کرتا، لیکن مجلس سے اٹھتا تو مسلمانوں کو حت الوسع جتنا اس کی طاقت میں تھا نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا۔ کسی کی کھیتی تباہ کر دیتا، کسی کا حیوان ہلاک کر دیتا، اور مسلمانوں میں عمومی طور پر فتنہ و فساد پھیلانے کی کوشش کرتا۔ اللہ نے فرمایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی گفتگو دنیا کی غرض سے آپ کو بہت اچھی لگتی ہے، آپ کو پسند آتی ہے۔ وہ گفتگو کرتا ہی اس انداز سے ہے کہ آپ متاثر ہو جاتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا مخلص ہے، بڑا محب ہے، بڑا جانثار ہے، اس سے بڑا عاشق، اس سے بڑا مومن کوئی نہیں ہے۔ اس انداز سے باتیں کرتا ہے کہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ذہین، ذکی اور نفسیات پر نظر رکھنے والا عظیم انسان، وہ بھی اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں آپ کو اس کی باتیں دنیا کی غرض سے جو وہ کرتا ہے پسند آتی ہیں۔ وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ، اور اس کے دل میں جو کچھ ہے اس پر اللہ کو گواہ بناتا ہے، یعنی قسمیں اٹھاتا ہے، اللہ گواہ ہے میں دل سے محبت کرتا ہوں، اللہ گواہ ہے میں دل سے آپ کے ساتھ ہوں۔ لیکن اللہ کہتے ہیں وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، یہ شدید ترین جھگڑالو اور دشمن ہے، آپ اس کی باتوں میں نہ آئیے گا۔ جیسا کہ آپ یہ بات سنتے رہتے ہیں کہ قرآن کریم کی کوئی آیت اپنے شان نزول کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ ایک اصول آپ کو بتایا تھا کہ مفسرین فرماتے ہیں العبرۃ بعموم اللفظ لا لخصوص السبب، الفاظ کے عموم کا اعتبار ہے، سبب کے خاص ہونے کا اعتبار نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس آیت کریمہ میں صرف ایک خاص منافق تھا، ایک شخص تھا، اخنس بن شریق، اس کی مذمت کی گئی ہے، نہیں، بلکہ جتنے بھی اخنس کے کردار والے لوگ ہیں، چاہے وہ پہلی صدی میں ہوں، چاہے وہ آج 15ویں صدی میں ہوں، اور چاہے اس دنیا کی آخری صدی میں ہوں، قرآن نے ان سب کی مذمت کی ہے۔ ایک تصویر، نقشہ سامنے رکھ دیا کہ میرے نبی اور قرآن پڑھنے والوں، ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کی باتیں بڑی میٹھی ہوں گی، اثر ہوگا ان کی باتوں میں، فصاحت ہوگی ان کی زبان میں، بڑے بڑے دعوے کریں گے، قسمیں اٹھائیں گے، لیکن اندر گندگی بھری ہوگی، ایسے لوگوں سے بچ کر رہنا۔ حضرت سعید مقبری وہ فرماتے ہیں کہ بعض آسمانی کتابوں میں یہ آیا ہے ان عبادا السنتهم احلى من العسل، بعض بندے ایسے ہیں جن کی زبانیں شہد سے زیادہ میٹھی، وقلوبهم امر من الصبر، لیکن ان کے دل ایلوے سے زیادہ کڑوے۔
کڑوے، زہر سے زیادہ کڑوے ان کے دل۔ لبثوا للناس مسوق من اللین، وہ لوگوں کے سامنے بھیڑ بکری جیسا لباس پہن کر آتے ہیں، لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو ظاہر کرتے ہیں کہ ہم بڑے ہی نرم دل لوگ ہیں، بھیڑ بکریوں والا لباس، مسکین بن کر آتے ہیں۔ یشترون الدنیا بالدین، یہ دنیا کو خریدتے ہیں دین کے بدلے میں۔ اور اللہ کہتے ہیں علیہ تجترئون وبی تغترون، یہ مجھ پر جرت کرتے ہیں اور میری وجہ سے یہ دھوکے کا شکار ہیں۔ بعزتی لأبعثن علیہم فتنة تترك الحلیم منہم حیران، میری عزت کی قسم میں ان پر ایسا فتنہ مسلط کر دوں گا کہ ان کا بردبار شخص بھی پریشان ہو کر رہ جائے گا۔ یہ حضرت سعید نے بیان فرمایا کہ بعض آسمانی کتابوں میں یہ آیا ہے۔ حضرت محمد بن کعب قرظی نے جب یہ قول سنا تو فرمایا کہ ھذا فی کتاب اللہ، یہ جو تم کہہ رہے ہو یہ تو قرآن میں بھی ہے۔ حضرت سعید نے پوچھا قرآن میں کہاں ہے، تو حضرت کعب نے جواب میں، محمد بن کعب نے جواب میں یہی آیت کریمہ پڑھی۔ دیکھو اللہ کہتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، بعض وہ لوگ ہیں جن کی دنیا کی غرض سے باتیں آپ کو بڑی پسند آتی ہیں اور وہ اللہ کو گواہ بناتا ہے اس پر جو کچھ اس کے دل میں ہے، لیکن وہ سخت ترین دشمن ہے، اس کی زبان شہد سے میٹھی ہے لیکن اس کا دل زہر سے زیادہ مہلک اور کڑوا ہے۔ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ، جب پیٹھ پھیر کر جاتا ہے تو اس کوشش میں رہتا ہے لِيُفْسِدَ فِيهَا، کہ زمین میں فساد کرے، زمین میں کوشش کرتا ہے تاکہ فساد مچائے۔ وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ والنسل، اور ہلاک کر دے کھیتی کو اور چپاؤں کو، یہ کوشش کرتا ہے کہ مسلمانوں کو کسی طریقے سے نقصان پہنچاؤں، کسی کی کھیتی کو آگ لگا دوں، کسی کا جانور ملے تو اسے تلف کر دوں۔ واللہ لا یحب الفساد، اور اللہ فساد کو پسند نہیں کرتا ہے۔ دیکھیے وَإِذَا تَوَلَّى، اس کا معنی یہ بھی کیا گیا جب وہ مجلس سے اٹھ کر جاتا ہے، جب وہ پیٹھ پھیر کر پھرتا ہے تو کوشش کرتا ہے کہ زمین میں فساد کرے، اور ایک معنی یہ بھی کیا کہ جب وہ حاکم بن جاتا ہے، اللہ، جب وہ حاکم بن جاتا ہے تو پھر وہ زمین میں فساد مچاتا ہے اور کھیتی اور چپاؤں کو تباہ کرتا ہے۔ یہ بھی سن لیں وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ، عربی زبان ہی بڑی عجیب ہے، اور قرآن جب عربی کے الفاظ کا انتخاب کرتا ہے، اور یہ انتخاب تو اللہ کا انتخاب ہے، تو اس کے اندر اور معنویت اور گہرائی پیدا ہو جاتی ہے۔ حرث کھیتی کو بھی کہتے ہیں، حرف عورت کو بھی کہتے ہیں، نسل جانوروں کی اولاد کو بھی کہتے ہیں، اور نسل نسل انسانی کو بھی کہتے ہیں۔ یہ کوشش کرتا ہے عورتوں میں بھی فتنہ و فساد پھیلائے، اور یہ کوشش کرتا ہے کہ نسل انسانی کو بگاڑ دے۔ اللہ اکبر، پتہ نہیں جو بات میرے ذہن میں آ رہی ہے وہ آپ کے ذہن میں آ رہی ہے یا نہیں آ رہی، میں تو عجیب حیران ہوں اللہ کیا کہہ رہے ہیں۔ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى، جب یہ حاکم بن جاتا ہے تو پھر یہ فتنہ و فساد کی کوشش کرتا ہے۔
مسلمانوں کی خواتین میں بے رہ روی، فحاشی، عریانیت، بے پردگی پھیلانے کی کوشش کرتا ہے، ان کی نسل کو گندگی کے راستے پر چلانے کی کوشش کرتا ہے۔ جب تک اقتدار نہیں ملتا اس کی باتیں بڑی میٹھی، اس کی تقریریں بڑی زوردار، لچھے دار، لیکن جب اقتدار مل جاتا ہے تو یہ کچھ اور بن جاتا ہے۔ اللہ میں کیسے کہوں، پتہ نہیں ہمارے عالم اسلام کے حکمران اس سچائی کو برداشت کر بھی سکیں یا نہ کر سکیں کہ اس آئینے میں بہت سوں کے چہرے دکھائی دیتے ہیں۔ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ، اور جب اس سے کہا جاتا ہے اللہ سے ڈرو، قرآن ہے، قرآن اندر کی بیماریاں کھولتا ہے، قرآن پورا نقشہ بیان کرتا ہے، پورے منظر، تصویریں، کردار۔ یہ دیکھو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، اس کردار کے لوگ ہوتے ہیں، پہچان لو، اے قرآن پڑھنے والوں ان کو پہچان لو، یہ قیامت تک کاتے رہیں گے۔ جب اس سے کہا جاتا ہے اللہ سے ڈرو، اللہ اکبر، تو اللہ کہتے ہیں یہ بھڑک اٹھتا ہے، بھڑک اٹھتا ہے، ارے مجھے کہا جا رہا ہے اللہ سے ڈرو، تمہیں جرت کیسے ہوئی، مجھے کہتے ہو اللہ سے ڈرو، اللہ اکبر۔ امیر المؤمنین ابو بکر صدیق سے کہا صحابہ نے، حضرت عمر فاروق سے کہا، حضرت عثمان سے کہا، حضرت علی سے کہا رضی اللہ عنہم، اور برسر عام کہا، امیر المؤمنین اللہ سے ڈرے، یہ بات کیا کر رہے ہیں؟ اور امیر المؤمنین کانپ گئے۔ لیکن آج کے مسلمان حکمرانوں کو یا بعض متکبر مسلمانوں کو کہا جائے اتق اللہ، ارے اللہ سے ڈرو، تو بھڑک اٹھیں گے، ہمیں کہہ رہے ہو اللہ سے ڈرو، تمہارے اندر یہ جرت کیسے آئی کہ مجھے کہو اللہ سے ڈرو، کون ہو کہنے والے، اور مجھ سے زیادہ کون ہے اللہ سے ڈرنے والا، ہمیں یہ بات سمجھانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ جب اس سے کہا جاتا ہے اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اخذت العزت بالاسم، تو اسے نخوت گناہ پر اور زیادہ آمادہ کرتی ہے، نخوت اور تکبر کی وجہ سے وہ گناہ پر اور زیادہ آمادہ ہو جاتا ہے۔ فحسبہ جہنم، اللہ کہتے ہیں اس کے لیے جہنم کافی ہے، بل بئس المہاد، اور یہ بری آرام گاہ ہے، یہ آرام کرنے کی جگہ ہے، نہاد آرام کرنے کی جگہ کو کہتے ہیں، مہد گہوارے کو کہتے ہیں، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے بچے کا جو گہوارا، تو یہ گویا کہ چوٹ لگانے کے لیے اور ذلیل کرنے کے لیے کہا گیا، یہ تشریف لائیے، یہ آپ کا بستر ہے، یہ آپ کی آرام گاہ ہے، یہ آپ کی خواب گاہ ہے۔ وَلَبِئْسَ الْمِحَادُ، لیکن بہت بری خوابگاہ ہے، بہت بری آرام گاہ ہے اس شخص کی جس کا کردار یہ ہے۔ یہ ایک منظر ہے، ایک تصویر ہے، ایک کردار ہے جو انسانوں میں چلتے پھرتے دکھائی دیتے ہیں، اس قسم کے لوگ۔ دوسرے کردار والے لوگ، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی جان تک بیچ دیتے ہیں، یہ مانا بھی کیا گیا، اپنی جان تک خرید لیتے ہیں، بیچنے کا بھی معنی ہے اور خریدنے کا معنی بھی۔ کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی جان تک بیچ دیتے ہیں، اور اس کے بدلے میں لیتے کیا ہیں، بیچی تو جان اور لیا کیا؟ اللہ کہتے ہیں ابتغاء مرضات اللہ، صرف اللہ کی رضا کی خاطر اپنی جانوں کو بیچ دیتے ہیں، کچھ نہیں اور چاہتے، اللہ راضی ہو جائے، اللہ اکبر، اللہ راضی ہو جائے۔
جان دیتے ہیں تو قسم کھا کے کہتے ہیں فزتو ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، میں نے جان دے کر اپنے اللہ کو راضی کر لیا. کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی جانوں کو بیچ لیتے ہیں، خرید لیتے ہیں، کس کے بدلے میں؟ اللہ کی رضا کے بدلے میں. تفاسیر میں لکھا ہے کہ یہ آیت کریمہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی. جب انہوں نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا ارادہ کیا تو قریش نے ان کا تعاقب کیا، کہنے لگے جب تم آئے تھے مکہ روم سے تو غریب آدمی تھے، یہاں تم لوہار بن کر محنت مزدوری کام کاج کرتے رہے اور بہت پیسہ جمع کر لیا، اب تمہیں ہم مکہ سے نہیں جانے دیں گے. حضرت صہیب رومی پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گیا، ترکش تھا، تیروں سے بھرا ہوا، تیر سامنے بکھیر دیے، کہا کہ جب تک ایک بھی تیر ہے تم مجھ تک نہیں پہنچ سکو گے، جتنوں کو ہو سکا گھائل کروں گا، جب تیر ختم ہو گئے تلوار سے لڑوں گا اور کچھ نہ کچھ تو لے کر ہی جاؤں گا، پھر تم مجھ تک پہنچ سکتے ہو، لیکن تمہیں ایک آسان راستہ بتاتا ہوں، میں نے ایک جگہ کچھ رقم چھپا رکھی ہے، اس کا پتہ بتا دیتا ہوں، جاؤ وہ لے لو. بتاؤ کیا چاہیے؟ میری جان چاہیے؟ اگر میری جان چاہتے ہو تو چند جانیں تمہاری بھی لوں گا، مال چاہتے ہو تو بتا رہا ہوں، جا کر لے لو. مشرک تھے، سوچا کیا کیا جائے، جان لی جائے یا مال؟ کہیں گے مال کا پتہ بتا دو. ہے تو صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، جاؤ فلاں جگہ پر مال ہے، جا کر لے لو. چنانچہ بھاگ گئے، چھوڑ دیا حضرت صہیب کو. آپ پہنچے دربار رسالت میں مدینہ منورہ میں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے ہی وحی کے ذریعے سے اطلاع مل چکی تھی. حضور نے دیکھتے ہی کہا ربح البیع ابا یحییٰ، ابا یحییٰ بڑا نفع کا سودا کر کے آئے ہو، ارے کمال کی تجارت کر کے آئے ہو، بڑا نفع کا سودا، ارے کیا چند ٹکے دے کر جنت خرید کر لے آئے ہو، اللہ کی رضا خرید کر لے آئے ہو. اور اللہ نے قرآن میں کہہ دیا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. اللہ نے کہا یہ صرف حضرت صہیب رومی نہیں، ایسے لوگ آتے رہیں گے، ہیں آج بھی ہیں. ارے اسی لیے تو قیامت نہیں آ رہی، ساری ہمارے جیسے نکمے اور مال کی محبت کے دیوانے نہیں ہیں، کچھ ایسے بھی ہیں جو اس آیت کا مصداق ہیں، الحمدللہ ہیں ایسے لوگ. تو اللہ ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی جان تک اللہ کی رضا میں بیچ ڈالتے ہیں، اللہ جان لے لے، مال لے لے، تو راضی ہو جا. اور اللہ کہتا ہے جو یوں کہتے ہیں اور دل کی سچائی سے کہتے ہیں تو میں بھی کہتا ہوں مجھے یہ سودا منظور ہے. اِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ، میں نے ایمان والوں کے مال بھی خرید لیے، جانیں بھی خرید لی، مال دیا بھی میں نے، جان دی بھی میں نے، اور گاہک بھی میں بن کر آ رہا ہوں، خرید بھی میں رہا ہوں، اور کیا دے رہا ہوں اس کے بدلے میں؟ جنت دے رہا ہوں. واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ بندوں پر بڑا شفیق ہے، بہت شفقت کرنے والا ہے. یہ دوسرا کردار ہے، دوسرا منظر ہے، انسانوں کی دوسری قسم ہے، مخلص مومن جن کی ایک زبان ہے، دو زبانیں نہیں، جن کا ایک چہرہ ہے، دو چہرے نہیں ہیں، جن کے قول اور عمل میں تضاد نہیں ہے، جن کا ظاہر اور باطن ایک جیسا ہے،
اور معاف کیجئے گا میں سچ کہتا ہوں، اپنے آپ کو مستثنی نہیں کرتا، آج ایسے مسلمان دنیا میں بہت تھوڑے، بہت تھوڑے ہیں، قلیل و قلیل و قلیل، بہت تھوڑے، جن کا ظاہر اور باطن، قول اور عمل وہ ایک جیسا ہو، ایک زبان ہو، ایک چہرہ ہو، دو چہرے نہیں، ادھر اور چہرہ، ادھر اور چہرہ، یہ منافق کا ہوتا ہے، مسلمان کا ایک چہرہ ہوتا ہے. آج ہم مسلمان بھی ہیں اور چہرے بھی کئی کئی ہیں، زبانیں بھی کئی کئی ہیں. واللہ رؤوف بالعباد، اللہ بندوں پر بڑا شفقت کرنے والا، اسی لیے تو وہ ایسے حقائق بیان کرتا ہے تاکہ بندے ان حقائق کو پڑھیں، ان میں تصویریں دیکھیں، کون سی تصویر اچھی ہے یہ سمجھے. قرآن تصویریں سامنے رکھتا ہے، ارے بتاؤ کیسا بننا چاہتے ہو، یہ تصویر اچھی ہے، یہ تصویر اچھی ہے. اگر کوئی ایسا ڈاکٹر ہو، ایسا حکیم جو ہماری شکل بدل سکتا ہو اور ہمارے سامنے تصویر کا ایک نگار خانہ بنا دے، آئیے جناب ان میں سے کون سی تصویر اچھی ہے، کیسا بننا چاہتے ہو، تو ہم میں سے ہر ایک کسی نہ کسی تصویر پر انگلی رکھ دے گا، ایسا بننا چاہتا ہوں. قرآن، اللہ، اللہ قرآن کے برتے میں تو اللہ بولتے ہیں، اللہ بولتے ہیں، اللہ تصویریں سامنے رکھ رہا ہے. بتاؤ کون سی تصویر پسند ہے، وہ اخنس بن شریک والی یا صہیب رومی والی، اس کی جس کے قول اور عمل میں تضاد، باتیں بڑی بڑی، عمل کچھ بھی نہیں، جس کو آپ لوگ کہتے ہیں باتوں کے ہیرو، عمل کے زیرو، کیا بننا چاہتے ہو؟ یا صہیب رومی والی تصویر پسند ہے جو اس کے نقش قدم پر چلنا چاہتے ہو؟ بتاؤ، اگر صہیب رومی رضی اللہ عنہ اور ان جیسے دوسرے صحابہ والی تصویر پسند ہے تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ اللہ کہتے ہیں پھر پورا پورا اسلام میں داخل ہونا پڑے گا، یہ ہے مشکل کام، آدھا تیتر آدھا بٹیر، اللہ بھی راضی، رام بھی راضی، ہندو بھی خوش، مسلمان بھی خوش، عیسائی بھی خوش، بہت اچھا ہے، سب ہی خوش، تو ایسے کام نہیں چلے گا، پھر پورا پورا داخل ہونا پڑے گا. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، ارے پورے کے پورے، پورے پورے داخل ہو جاؤ. میں کہتا ہوں میرے گھر تشریف لائیے، گھر میں داخل ہو جائیے، اور کوئی ٹانگ لمبی کرتا ہے، پاؤں میرے گھر کے اندر کھڑتا ہے ڈرائنگ روم میں، اور خود باہر بیٹھ جاتا ہے چوکڑا مار کر، تو میں کہتا ہوں اگر واقعی عقل ہے تو پورے کا پورا اندر آؤ، یہ کوئی طریقہ نہیں، مہمانوں کا یہ انداز نہیں ہوتا. آج ہمارا حال یہی، کسی کا صرف پیر اسلام میں، باقی سارا باہر، کسی کا صرف ہاتھ، کسی کا صرف سر، کسی نے صرف ایک انگلی اسلام میں داخل کی ہوئی ہے، انگلی. اور ایسے بھی ہیں کہ صرف ناخن کی جگہ اسلام میں ہے، بس اتنا تھا، باقی سارے کا سارا اسلام سے باہر ہے. اور اللہ کہہ رہا ہے ایسے نہیں، ایسے جنت نہیں ملے گی، ایسے میں نہیں ملوں گا، ایسے میری رضا نہیں ملے گی. ارے پورے کے پورے آؤ، دنیا میں ایسی عزت نہیں ملے گی. اسلام میں تو داخل ہوتے ہو آدھے، دسواں حصہ، تمہارا سواں حصہ اسلام میں داخل، اور چاہتے کیا ہو کہ ہم ہتھیار اٹھائیں تو آسمان سے ہماری مدد کے لیے فرشتے اترے. تمہاری زندگی کے 99 عمل کافروں والے، ایک عمل مسلمانوں والے، اور دوسری طرف کافروں کا حال یہ کہ انہوں نے بھی 60 عمل مسلمانوں والے اختیار کر رکھے ہیں، 40 عمل کفر والے، اور ایسے بھی ہیں 90 عمل مسلمانوں والے،
دس عمل اپنے کفر و شرک والے، اور چاہتے ہو کہ مدد آئے تو ہمارے اوپر آئے، ہم عمل تو ان کے کریں، اسلام میں پورے پورے داخل نہ ہوں لیکن مدد ہمارے